يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. محترم بھائیو اور معزز خواتین، اللہ تبارک و تعالی نے اپنے قرآن میں، اپنے کلام میں صوم کی فرضیت کو، اس کے واجب ہونے کو، اس کے فرض ہونے کو بیان کرتے ہوئے ذکر کیا ہے کہ یا ایہا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، کہ اے ایمان والو، تم پر روزہ رکھنا فرض کیا گیا ہے جیسا کہ ان لوگوں پر فرض کیا گیا تھا جو تم سے پہلے گزر چکے ہیں، تاکہ تم متقی بن جاؤ، تقوی شعار بن جاؤ. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے صوم کی فرضیت، یعنی روزہ رکھنا فرض ہے، اس کی فرضیت کو بیان کرتے ہوئے اس کی جو علت بیان کی، اس کا جو سبب بیان کیا، ریزن جو بتایا، وہ یہ ہے کہ تم تقوی شعار بن جاؤ، متقی بن جاؤ، لعلکم تتقون. تو صوم اور تقوی کا باہم کیا ربط ہے، کیا تعلق ہے؟ صوم، روزہ رکھنا اور ساتھ میں تقوی، انسان کے اندر تقوی کیسے ڈیولپ ہوتا ہے یا بلڈ اپ ہوتا ہے؟ اگر وہ روزہ رکھتا ہے تو کس طریقے سے اس کے اندر یہ تقوی کی صفت پیدا ہوتی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے جس کا ذکر فرمایا، آج کے خطبے میں میرے بھائیوں یہی بات آپ کے سامنے ذکر کرنی ہے، یعنی صوم اور تقوی کا باہمی تعلق کیا ہے، ان کا باہمی رشتہ کیا ہے. یہ تقوی جو انسان کی زندگی کے لیے اور خاص طریقے سے ایک مومن کی زندگی کے لیے جس کی بڑی اہمیت ہے، اگر کسی ایمان والے کی زندگی میں یہ تقوی آ جائے تو یہ اس کی کامیابی کی ضمانت ہے، گارنٹی دی جا سکتی ہے کہ یہ آدمی کامیاب ہے اگر وہ تقوی شعار ہے، اگر وہ متقی ہے. یہ تقوی جو ہر مومن کا شعار ہونا چاہیے، اس کی پہچان ہونی چاہیے. جس تقوی کے بارے میں
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ہر مجلس میں ہر خطبے میں ہر بیان میں آپ امت کو یاد دلاتے تھے صحابہ کو یاد دلاتے تھے آپ ہر جمعے کے خطبے میں سنتے ہیں کہ خطبے کے اندر جو خطبہ ہے خطبہ حاجہ اس میں جو آیتیں پڑھی جاتی ہیں ان آیتوں میں یہ تقویٰ اس کا ذکر یا ایو الذین آمنوا اتقوا اللہ یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ یا ایوہ الناس اتقوا ربکم یہ جو لوگوں کو مخاطب کر کے ایمان والوں کو مخاطب کر کے تقوی اختیار کرنے کے لیے جو بار بار کہا جاتا ہے اور بار بار یہ تاکید کی جاتی ہے کہ تقوی اختیار کرو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے بھی جب صحابہ سے ملتے تھے تو بھی کہتے تھے اتق اللہ اتق اللہ یا ابا ذر اتق اللہ یا معاذ اتق اللہ صحابہ سے آپ یہ کہتے تھے کہ اتق اللہ آج بھی عربوں کے یہاں اگر آپ جائیں تو ان کے یہاں دیکھیں گے کہ ان کی بات چیت چلتی رہتی ہے جب کوئی مسئلہ آتا ہے تو کہتے ہیں اتق اللہ اتق اللہ علیکم بتقوی اللہ اوصیکم بتقوی اللہ بار بار جو ہے تقوی کی یاد دہانی کرائی جاتی ہے تقوی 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 یہ کیا ہے کیا چیز ہے یہ اور یہ تقوی یہ صفت روزے کی حالت میں جب کوئی روزہ رکھنے والا روزے دار روزے کی حالت میں ہوتا ہے تو تقوی یہ کیسے پروان چڑھتا ہے یہ دو ہے تعلق کیا ہے یہی ہے میرے بھائیو آج کے اس خطبے کا ٹاپک یہ بات آپ کے سامنے پیش کرنی ہے سب سے پہلے تقوی کہتے کسے ہے جب تقوی کی بات آئے گی کہ تقوی کسے کہتے ہیں تو وہ بات صوم کے ساتھ اس کا تعلق بھی ساتھ تقوی اصل میں میرے بھائیوں کہتے ہیں عربی زبان کا یہ لفظ ہے یہ عربی زبان کا اس کا یہ لفظ جو روٹ ورڈ اس کے لیے ہوتا ہے وہ وقا یقی کہتے ہیں عربی وقا یقی وقایت وقا کے معنی عربی زبان میں ہوتے ہیں بچانے کے حفاظت کرنے اگر اس کو جو ہے فارسی زبان والوں نے تقوی کا جب ترجمہ کیا تو اس کا ترجمہ انہوں نے پرہیزگاری سے کیا اور متقی کا ترجمہ کیا تو کہا پرہیزگار پرہیزگار یعنی پرہیز کرنے والا پرہیز کرنے والا پرہیز کا لفظ یہ اردو میں ہماری اپنی زبان میں بڑی کثرت سے استعمال ہوتا ہے پرہیز ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں تو ڈاکٹر جو ہے آپ کو دوا دیتا ہے کسی بیماری کے لیے دوا دیتا ہے تو کہتا ہے کہ اس بیماری کی دوا کے ساتھ آپ کو یہ پرہیز کرنا پڑے گا پرہیز پرہیز کیا ہے پوچھتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب مجھے کیا پرہیز کرنا ہے یہ پرہیز کرنا اسی کو عربی میں الوقایت خیر من العلاج عربی میں یہ جملہ بڑا مشہور ہے کہ الوقایت خیر من العلاج پرہیز کرنا یہ علاج سے بہتر ہے دنیا کی ہر زبان میں یہ جملہ آپ کو مل جائے گا کہ پرہیز کرنا یہ علاج سے بہتر ہے پرہیز کرنا یہ اصل میں عربی زبان کا یہ لفظ وقایہ یہ اس کا معنی ہوتا ہے پرہیز کرنا پرہیز کرنا یہ لفظ اچھی طرح سے دماغ میں بیٹھا لیجئے انسان چاہے دوائیاں کتنی بھی استعمال کر لے لیکن اگر وہ پرہیز نہیں کرتا ہے تو کہتے ہیں دوائیوں کا کوئی فائدہ نہیں پرہیز دوائی کے ساتھ ضروری ہے یہ بچاؤ کرنا یہ ضروری ہے یہ عربی زبان میں جب اسے کہا جاتا ہے تقوی یہ بچاؤ یہ پرہیز تو کہتے ہیں کہ انت جعل بینک و بین عذاب اللہ وقایا تقوی کا معنی کیا ہے کہ انت جعل بینک و بین عذاب اللہ وقایا کہ تم اپنے اور اللہ کے عذاب کے درمیان کیا کرو بچاؤ ایک آڑ بنا لو
ایک بند باندھ دو، ایک بچاؤ جو ہے، ایک ایسی دیوار کھڑی کر دو کہ اللہ کا عذاب تم تک نہ پہنچ پائے. یہ کیا ہے؟ تقویٰ ہے، وہ دیوار بنانی ہے اللہ کے عذاب سے بچنا. اللہ کے عذاب سے بچنا، چاہے دنیا کا عذاب ہو، چاہے قبر کا عذاب ہو، چاہے آخرت کا عذاب ہو، کوئی بھی عذاب کی شکل ہو، اس سے بچاؤ. یہ تقوی کے ذریعے سے یہ چیز پیدا ہوتی ہے. یہ اصل تقوی کا معنی ہے، اللہ کے عذاب سے بچاؤ. میرے بھائیوں، کیسے ہو سکتا ہے؟ جب ایک انسان، ایک ایمان والا شخص، ایک مومن شخص اللہ کے احکام کی پابندی کرتا ہے، اس کے حکم کو بجا لاتا ہے، اور جو بھی اللہ تبارک و تعالی نے حکم دیا ہے اسے فالو کرتا ہے، جن چیزوں سے منع کیا ہے اس سے رک جاتا ہے، تو اس کے ذریعے سے اللہ اس سے خوش ہوتا ہے، اور خوش ہو کر کے اپنے انعام سے نوازتا ہے، اور اپنے عذاب سے اس کو بچاتا ہے. تو یہ اللہ کے عذاب سے بچنا کیسے ہوتا ہے؟ یہ اللہ تبارک و تعالی کا تصور، وہ شعور، وہ آگہی، وہ احساس، وہ فیلنگ کہہ لیجئے، آج کی زبان میں کہنا ہو تو وہ ایک طرح کی فیلنگ ہے جو انسان کے اندر پیدا ہو جائے کہ وہ ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی نگرانی میں ہے، اللہ تعالیٰ اسے دیکھ رہا ہے، اسے سن رہا ہے. ہر حال میں، چاہے جہاں کہیں بھی ہو، خلوت میں ہو، جلوت میں ہو، لوگوں کے سامنے بیٹھا ہوا ہو، کہیں تنہائی میں ہو، اکیلے کمرے میں بند ہو، کسی بھی جگہ پر، کسی بھی حال میں ہو، اللہ تبارک و تعالی سے کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے، وہ اللہ تعالی کی نگرانی میں ہے. وہ ایک شعور ہے، یہ ایک احساس ہے جو بندے کے اندر پیدا ہو جائے تو کبھی وہ گناہ کی طرف نہیں جاتا، گناہ کی طرف بڑھتے قدم بھی رک جاتے ہیں اگر اللہ کا تقویٰ دل کے اندر آ جائے. اب یہ جو ہے تقویٰ ہے، یہ شعور ہے. اس کو مزید سمجھنا ہو تو تین حدیثیں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. یہ حدیثیں سمجھنے کے لیے پیش کر رہا ہوں، اسی لیے پہلے جو بات پہلی بات جو پیش کروں گا میرے بھائیو، یہ حقیقت میں ایک ضعیف جو ہے روایت ہے، لیکن صرف تقوی کو سمجھنے کے لیے اسے پیش کر رہا ہوں. وہ کوئی دلیل کے طور پر نہیں پیش کر رہا ہوں کہ جو ہے یہ چیز ثابت ہے یا ایسی کوئی چیز ہوئی تھی، لیکن تقوی کیا ہے وہ بات سمجھ میں اس سے آتی ہے. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت کے بارے میں یہ بات ذکر ہے کہ ایک مرتبہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ اعلان کرایا کہ دودھ میں کوئی پانی نہ ملائے، بیچنے کے لیے دودھ میں پانی نہ ملائے. میں پورا واقعہ نہیں بیان کروں گا، صرف اس پہ تقوی کی جو بات ہے وہ حساب کے سامنے پیش کرنا چاہ رہا. اس کے بعد جو ہے لوگوں میں جب یہ منادی کرا دی گئی، یہ اعلان کرا دیا گیا، تو ایک گھر میں ایک خاتون، بوڑھی خاتون، وہ اپنی جوان بیٹی سے ایک رات میں کہتی ہے کہ بیٹی اٹھو، دودھ میں پانی ملا دو. تو بیٹی جواب دیتی ہے، نہیں امی جان، یہ حکم ہے امیر المومنین کا، عمر بن خطاب کا، کہ دودھ میں پانی نہیں ملانا، اس لیے ہم دودھ میں پانی نہیں ملائیں گے. تو ماں نے کہا، یہاں عمر کہاں بیٹھے ہیں، جاؤ، رات ہے، یہاں کہاں عمر بیٹھے ہیں دیکھنے کے لیے کہ جو ہے کوئی پانی ملا رہا ہے یا نہیں ملا رہا، جاؤ پانی ملا دو. تو بیٹی نے کہا کہ عمر تو نہیں دیکھ رہے ہیں، لیکن عمر کا رب دیکھ رہا ہے. یہ احساس، اس کا نام تقویٰ ہے. میں صرف اتنا پیش کرنا چاہتا، میں واقعہ نہیں بیان کرنا چاہ رہا تھا، میں نے آپ سے کہا کہ یہ واقعہ جو ہے اس کی سند ضعیف ہے، لیکن یہ احساس جو کہ بیٹی نے اپنی ماں کو دلایا،
یہ کہہ گئے کہ یہ عمر تو نہیں دیکھ رہے ہیں لیکن عمر کا رب دیکھ رہا ہے، رب دیکھ رہا ہے. یہ احساس اگر دل میں پیدا ہو جائے یہی تقویٰ ہے میرے بھائی. یہ شعور کیا ہے؟ یہ تقویٰ ہے. یہ انسان کو گناہوں سے روکتا ہے، یہ انسان کو اللہ تبارک و تعالی کا حق ادا کرنے سے یا حق ادا کرنے میں کوتاہی کرنے سے روکتا ہے. یہ احساس انسان. ایک دوسری حدیث پیش کرتا ہوں آپ کے سامنے، وہ حدیث ہے ایک بڑے مشہور جو وہ بھی آپ خطبوں میں سنتے رہتے، میں واقعہ نہیں بیان کروں گا، یہ صحیح بخاری میں ہے، یہ صحیح حدیث ہے. تین آدمیوں کا قصہ، آپ نے غار والوں کا قصہ بہت سنا ہوگا تقریروں میں. یہ تین آدمی جو غار میں پھنس جاتے ہیں، صرف تقوی والی بات آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں. اور جب غار کو کھلنے کے لیے لگ رہا ان کو کہ ہم یہاں پہ اب تو ہمارے لیے اب کچھ نہیں ہے سوائے اس کے کہ اپنے رب سے دعا کریں اور ہمارا رب کوئی چمتکار کر دے، آج کی زبان میں مائرکل جسے آپ کہتے ہیں، کہ کوئی اس کی طرف سے کچھ ہو جائے تو زندگی بچ سکتی ہے، ورنہ زندگی سے وہ لوگ نا امید ہو چکے تھے. اس موقع پر جو ہے ان کے درمیان یہ بات طے ہوتی ہے کہ جو سب سے پیارا عمل اللہ تعالیٰ کے یہاں، سب سے افضل عمل، اللہ تعالیٰ کو سب سے محبوب عمل جو کیا ہو زندگی میں، اس عمل کے حوالے سے دعا کریں گے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے یہ غار کا یہ جو دروازہ ہے جہاں چٹان آ کے گر گئی ہے وہ چٹان ہٹ جائے اور دروازہ کھل جائے. تو ان تینوں میں سے ایک نے یہ دعا کی تھی. اس نے کیا بیان کیا؟ اپنے تعلق سے کہ اس کی ایک چچا زاد بہن یا ایک رشتہ دار کزن جو بھی آپ کہنا ہو کہہ لیجیے، ایک انتہائی خوبصورت خاتون لڑکی جو اس کی اپنی رشتہ دار تھی اور اس سے بڑی شدید محبت بھی کرتا تھا اور اس کی جنسی اور حیوانی خواہش اتنی زیادہ ہوئی، اتنی زیادہ ہوئی کہ وہ چاہتا تھا اس کے ساتھ بدکاری کرنا، لیکن لڑکی اس کے لیے تیار نہیں تھی. آخر لڑکی کے ساتھ ایک مجبوری آ جاتی ہے، مجبوری آ جاتی ہے جس کی وجہ سے اس کو مدد مانگنے کے لیے اپنے اس کزن کے پاس جانا پڑتا ہے. جا کر کے مدد طلب کرتی ہے تو کنڈیشن رکھتا ہے کہ جب تک تم اپنے آپ کو میرے حوالے نہیں کرو گی میں تمہاری مدد نہیں کروں گی. اس کے بعد وہ خاتون جس نے اپنی عزت کو، اپنی آبرو کو بچایا تھا، اس مجبوری کے وقت میں اب اسے اپنی عزت کو جب داؤ پر لگانا ہوا تو اس موقع پر تیار ہو گئی. چلو تم میری مدد کرو. ایک خطیر رقم کی ضرورت تھی اس زمانے کے لحاظ سے اور اس نے مدد کر دیا. مدد کرنے کے بعد لڑکی اپنے آپ کو اس کے حوالے کر دیتی ہے، لیکن جب وہ بدکاری کرنا چاہتا ہے تو لڑکی کہتی ہے صرف اس سے کہ اتق اللہ. اس حدیث میں جو بات ہے اسے نوٹ کر لیجیے، بس یہاں پر وہ تقوی والی بات، بس اتنا ہی، وہ پورا قصہ ہم نہیں بیان کر. وہ کہتی ہے صرف کہ اتق اللہ، اتق اللہ، اللہ کا تقوی اختیار کر. وہ دیکھ رہا ہے، وہ دیکھ رہا ہے، بس اتق اللہ. یہ سن کر کے اتق اللہ اس شخص کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. اسے پتا ہے کہ تقوی اللہ کا کیا ہے. وہ احساس دلایا گیا اسے، میرے بھائیو اللہ تعالیٰ کا تقویٰ ہمیں اپنے اندر پیدا کرنا چاہیے. ہر کوئی جو ہے سنتا رہتا ہے، ہر کوئی بتاتا بھی رہتا ہے، لیکن اسے پیدا کرنا ہے اپنے. وہ شعور و احساس میرے بھائیو پیدا ہو. اتق اللہ کہا اس لڑکی نے، کہا اتق اللہ ولا تفض الخاتم الا بحقه.
اللہ سے ڈرو، میری عزت کا جنازہ مت نکال. میں اس کا با محاورہ جو ہے ترجمہ کیا ہے، میں نے اس کا لفظی معنی یہ نہیں ہوتا ہے. اس موقع پر بھی وہ ایک پاک باز خاتون عفت و عصمت کی اوپ سے بھرپور ہو جو خاتون تھی، اس نے آخری جو کوشش کی وہ یہ کہ کہا اتق اللہ. اس شخص کو احساس ہو گیا تقوی، اللہ کا تقوی. جیسے ہی احساس ہوا وہاں سے چھوڑ دیا اس نے اور وہاں سے چلا گیا. اس لڑکی کی عزت اور اس کی عصمت جو ہے محفوظ رہی میرے بھائیو، صرف کس وجہ سے؟ یہ احساس پیدا ہو گیا کہ تقوی، اتق اللہ، اللہ کا تقوی. سوچو کہ اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ دیکھ رہا ہے. بس یہی تصور آ جائے تو اللہ دیکھ رہا ہے بس، پھر آدمی گناہ کے قریب نہیں جاتا. گناہ کے دروازے پر پہنچ کر کے بھی قدم واپس ہو جاتے ہیں. تیسری بات کیا ہے تقوی کی میرے بھائیو؟ میں نے کہا تین باتیں آپ کے سامنے پیش کریں گے. یہ تیسری چیز یوسف علیہ السلام کے بارے میں آپ بار بار سنتے رہتے ہیں. یوسف علیہ السلام کا قصہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں ذکر فرمایا. یوسف علیہ السلام کے قصے سیم یہی بات ہوتی ہے میرے بھائی، بس فرق یہ ہے کہ ان کے قصے میں زیادتی عورت کی طرف سے ہوتی ہے اور ایک مرد کی عزت داؤ پر لگتی ہے. جب عزیز مصر کی بیوی نے سارے دروازے بند کر لیے، جس کا ذکر قرآن میں ہے، وغلقت الابواب وقالت ہیت لک، اس نے دروازے بند کر لیے اور بالکل دونوں اکیلے، جہاں انسان یہ سوچنے لگے کہ یہاں ہمیں کون دیکھ رہا ہے. تنہائی وہ خلوت نصیب ہوتی ہے، لیکن اس وقت بھی یوسف علیہ السلام کے دل میں جو تقویٰ تھا اپنے رب، وہ تقوی میرے بھائیو اور کچھ نہیں ہے، بس وہ تقوی ہے. وہ یہ احساس ہے کہ رب دیکھ رہا ہے. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے یہی ذکر کیا، وَحَمَّ بِهَا لَوْلَا أَن رَأَى بُرْحَانَ رَبِّهِ، کہ یوسف بھی اب تم بالکل ایک عورت جو اس طرح سے تنہائی میں اپنے آپ کو بالکل حوالے کر دے، تو وہاں اگر انسان کو گناہ سے کوئی چیز بچا سکتی ہے تو صرف اور صرف رب کا تقویٰ ہے. بس یہی احساس ہے اور کچھ نہیں. جو وہی احساس تھا، اسی احساس کی وجہ سے وہاں سے وہ بھاگ نکلے. ان کو اچھی طرح سے پتا تھا کہ دروازے بند ہیں، بھاگنے کا راستہ نہیں ہے، دروازے بند ہیں، سارے دروازے بند کر دیے گئے، لیکن پھر بھی جو ہے یہ جو احساس تھا کہ رب دیکھ رہا ہے، اپنے آپ کو گناہ سے بچانے کی جو خواہش تھی، اس خواہش میں وہ دوڑ پڑے، بھاگ پڑے. اور اللہ تعالیٰ نے ایسا کیا بھی کہ عزیز مصر دروازہ کھول کر کے اندر داخل. تو یہ کیا ہے؟ یہی تقویٰ ہے. میں جو چیز بیان کرنا چاہ رہا تھا میرے بھائیو، یہ وہ تقویٰ ہے. یہ اور یہ تقویٰ روزے کی حالت میں، صوم کی حالت میں یہ ڈیولپ ہوتا ہے. پہلے سے ہے تو ڈیولپ ہوتا ہے، نہیں ہے تو بلڈ اپ ہوتا ہے. یہ پیدا ہوتا ہے انسان کے. کیسے اللہ تبارک و تعالی نے صوم کے ذریعے سے، روزے کے ذریعے سے انسان کو متقی اور پرہیزگار بنانے کا انتظام کیا ہے؟ آپ سوچئے تھوڑی دیر کے لیے. آپ میں سے ہر کوئی یہ بات اچھی طرح سے جانتا ہے
روزہ رکھے ہیں، پچھلے سالوں میں رکھا ہے، اس سال بھی روزہ رکھنے کا ان کا عزم ہے. انہیں پتا ہے کہ روزے کی حالت میں کتنی تنہائیاں ملتی ہیں، اس کتنی تنہائیاں ملتی ہیں. میرے بھائی، ایک آدمی تنہا گھر میں آرام سے کھاتا پیتا رہے، لوگوں کے سامنے آ کر کے ظاہر کرے کہ روزے سے ہو، کون سی چیز ہے جو اسے روک سکتی ہے؟ وہ کون سا احساس ہے میرے بھائیو کہ جب روزے کی حالت میں آپ وضو کرنے جاتے ہیں، پیاس کی شدت ہو، عصر کی نماز کے لیے وضو کر رہے ہیں، مغرب سے پہلے کا وضو کر رہے ہیں، افطار سے پہلے وضو کر رہے ہیں، اور اس وقت پانی جب منہ میں جاتا ہے، تو میرے بھائیو وہ کون سی طاقت ہے جو آپ کو اس پانی کو حلق کے نیچے لینے سے روکتی ہے؟ وہ کون سا احساس ہے؟ وہ کون سا شعور ہے؟ یہ یہی شعور ہے میرے بھائیو، یہی تقویٰ ہے یہ، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو پتا ہے. میں اندر بھی لے لیا پانی تو یہاں کوئی بھی نہیں جان سکتا کہ میں نے پانی پیا ہے. جو جانے گا وہ کون ہے، وہ عرش پر ہے، اسے پتا ہے. وہی احساس، اسی احساس کی وجہ سے ایک روزے دار، اس کے سامنے آپ کھانے پینے کی ساری چیزیں سجا دیجئے، لیکن وہ منہ میں نہیں ڈالے گا. بالکل اکیلا چھوڑ دیجئے، لیکن وہ منہ میں نہیں ڈالے گا. چاہے پیاس کی شدت ہو، چاہے بھوک کی شدت ہو، لیکن پھر بھی اس نے اپنے رب کے لیے روزہ رکھا ہے، تو کبھی بھی اسے منہ میں نہیں ڈالے گا. کیوں؟ کیونکہ وہ رب دیکھ رہا ہے، اسے پتا ہے. یہی احساس ہے، اور یہی احساس میرے بھائیوں جب انسان کے اندر پیدا ہوتا ہے، یہی شعور جب اس کے اندر پروان چڑھتا ہے، تو پھر گناہوں سے وہ اپنے آپ کو دور رکھتا ہے، اسے اپنے نفس پر کنٹرول ہوتا ہے، اس کا صرف سیلف کنٹرول جو ہوتا ہے میرے بھائیوں ڈیولپ کرتا ہے. یہ ہے روزے کا اور تقوی کا جو آپس کا تعلق ہے، جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ روزے کو اس لیے فرض کیا گیا تاکہ تم متقی بن جاؤ. تو انسان متقی کیسے بنتا ہے روزے کے ذریعے سے، یا تقویٰ بڑھتا کیسے ہے اس کا، وہ میں نے آپ کے سامنے پیش کیا ہے. اب اس کے بعد اصل اس کی طرف آتے ہیں کہ میرے بھائیوں، اب آنے والا مہینہ رمضان کا مہینہ، اس سے پہلے شعبان کا یہ آخری خطبہ ہے، شعبان کے مہینے کا اس کا آخری ہفتہ ہے یہ. اب رمضان کے مہینہ میرے بھائیو شروع ہو جائے گا. سب سے پہلے ہر ایک سے میری بڑی درد مندانہ یہ اپیل ہے، یہ گزارش ہے. بس مجھے یقین ہے کہ جتنے لوگ بھی یہاں میری بات سن رہے ہیں، وہ روزے رکھتے ہیں، وہ روزہ رکھتے ہیں، بڑی خواہش رکھتے ہیں. لیکن میں یہ بات اس لیے بھی کہہ رہا ہوں کہ یہ چیزیں دوسری جگہوں پر بھی بعد میں سنی جاتی ہے. یہ بڑی جو ہے درد بھری اپیل ہے یہ، کہ ابھی اسے ہضم کر لو کہ روزہ رکھنا ہے. پکا ارادہ، عزم کہتے ہیں پکا ارادہ کہ مجھے روزہ رکھنا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے یہ روزہ فرض کیا ہے اور مجھے اس میں کوتاہی نہیں کرنی ہے، مجھے پورے رمضان کے مہینے کا روزہ رکھنا ہے، ابھی اسے عزم کر لو، یہ پکا ارادہ کر لو. ہم ایک روزہ بھی ہمارا چھوٹے نہ پائے، اس کے لیے ہمیں پوری کوشش کرنی ہے. میں اس لیے یہ اپیل کرتا ہوں میرے بھائیوں. ابھی دو تین دن پہلے کی بات ہے، ایک خاتون جو کہ ڈاکٹر ہیں پیشے کے لحاظ سے، ان کا جو ہے ایک انٹرویو سن رہا تھا میں، اور میڈیکل اسٹوڈنٹ، اور اسی وقت ان کے ساتھ ایک حادثہ ہو جاتا ہے. اس حادثے میں یہ خاتون
اپنے جسم کا ان کی پوری باڈی کا 2/3 حصہ میرے بھائیوں حادثے کی وجہ سے سن ہو جاتا ہے، یعنی اس میں حرکت نہیں. اوپر کا حصہ یہ بالکل صحیح ہے، دماغ صحیح ہے، کوئی چیز یاد کر سکتی ہے، پڑھ سکتی ہے، سب کر سکتی ہے، لیکن ہاتھ میں کوئی موومنٹ نہیں، پیر میں نہیں، اٹھ نہیں سکتی، چل نہیں سکتی. ویل چیئر پر ہی اس وقت وہ بیٹھی تھی جب ان کا انٹرویو لیا جا رہا تھا. یہ خاتون جب ان کا انٹرویو ہو رہا ہے تو اس انٹرویو کی ایک بات ہے، میں اصل میں آپ کے سامنے وہ شیئر آپ سے وہ شیئر کرنا چاہتا ہوں. بہت مجبور ہو جاتا ہے ایسے وقت، لیکن اس مجبوری کی حالت میں بھی انہوں نے اپنی پڑھائی جاری رکھی. بعد میں جو ہے اس کے بعد کے کورسز بھی انہوں نے کیے. اپنی جو ہے زندگی بڑی کوششوں، بڑی جو ہے تکلیفیں اٹھا کر کے انہوں نے جاری رکھی اپنی ساری چیزیں، اور اسی کے بارے میں ان سے سوالات کیے جا رہے تھے. تو انہوں نے ایک بات ذکر کی کہ ان کو جو یہ حوصلہ ملتا رہا، ایسے حالت میں عام طریقے سے لوگ ڈپریشن کے یا انزائٹی یا اس طرح کی جو چیزیں ہوتی ہیں اس کے شکار ہو جاتے ہیں، اور پھر زندگی سے ان کا تعلق بس برائے نام رہ جاتا ہے. لیکن یہ خاتون بڑے حوصلے کے ساتھ آگے بڑھی. تو انہوں نے اپنے جواب میں ایک بات کہی کہ جب میں اسٹوڈنٹ تھی، بچے ہمارے جو سن رہے ہیں اسکولوں میں، ہمارے ان بچوں سے ایک سوال کیا جاتا ہے کبھی کبھی کہ جو ہے آپ کا بیسٹ فرینڈ کون سا ہے، اس کے بارے میں لکھو. جو ہو از یور بیسٹ فرینڈ، یعنی یہ بچوں سے عام طریقے سے اسکول کے ٹائم میں اس طرح کی چیزیں ان سے لکھوائی جاتی ہیں، ان سے پوچھا بھی جاتا رہتا ہے کہ آپ کا بیسٹ فرینڈ کون ہے. تو انہوں نے کہا کہ میں نے اپنے اسکول ٹائم میں یہ لکھا تھا اس موقع پر جب مجھ سے یہ سوال ہوا تھا کہ مائی بیسٹ فرینڈ از اللہ. اس موقع پر میں نے یہ لکھا تھا کہ میرا بیسٹ فرینڈ جو ہے اللہ ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ ہمیں یہ باتیں کہنی چاہیے، ہم اللہ تعالیٰ کے لیے بیسٹ فرینڈ نہیں بلکہ وہ ہمارا رب ہے، ہمارا ولی ہے. اللہ ولی الذین آمن، وہ مومنین کا ولی ہے، وہ ہمارا ولی ہے. ہم ولی کا لفظ استعمال کرتے ہیں، یہ بیسٹ فرینڈ یا کوئی اور لفظ استعمال کر لے تو وہ معنی نہ وہ معنی نہیں پیدا ہوتا ہے میرے بھائیوں جو ولی کے لفظ میں آتا ہے. تو لیکن بہرحال ان کی جو بات ہے میں نقل کر رہا ہوں آپ کے سامنے. تو کہا کہ وہی جو ہے تصور ہمیشہ میرے ذہن میں رہتا کہ میرا بیسٹ فرینڈ اللہ ہے، وہ میری مدد کرے گا، وہ میرا ساتھ دے گا جو، اور اس سے مجھے حوصلہ ملتا رہا اور میں آگے بڑھتی رہی. لیکن اس کے بعد انہوں نے ایک بات کہی، وہ بات سن کر کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے، وہ میں آج آپ کے سامنے روزے کے حوالے سے اسے پیش کرنا چاہتا ہوں. اس کے بعد اس نے خاتون نے کہا کہ بس مجھے اس ویل چیئر پر بیٹھ کر کے جب میں نماز پڑھتی ہوں تو اس وقت مجھے صرف یہ ایک خیال ستاتا ہے کہ میرے بیسٹ فرینڈ سے جو چیز سب سے زیادہ قریب کر سکتی ہے وہ سجدے کی حالت ہے، اور میں زمین پر سجدہ نہیں کر پا رہی. میں اپنے بیسٹ فرینڈ سے جو قریب ہونے کی جو بات تھی، سب سے قریب، حدیث میں یہ آتا ہے کہ بندہ اپنے رب سے سب سے زیادہ قریب کب ہوتا ہے؟ جب سجدے کی حالت میں ہوتا ہے. تو کہا اپنے رب سے سب سے قریب، اس نے تو بیسٹ فرینڈ کی بات کہی ہے، میں رب کا لفظ استعمال کر رہا ہوں کہ اپنے رب سے جو سب سے زیادہ انسان قریب ہوتا ہے وہ سجدے کی حالت، وہ آج میں سجدہ نہیں کر پا رہی. میرے بھائیوں سننے سے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. کیا ہے یہ؟
سوچئے تھوڑی دیر کے لیے کتنی بڑی وہ نعمت ہے کہ زمین پر سجدہ کرنا ممکن ہے. اللہ نے صحت دے رکھی ہے تو زمین پر سجدہ کر دے رہے. جس دن اللہ تعالیٰ نے اگر یہ صحت نہیں رکھی تو اس دن یہ احساس ہوتا ہے کہ اپنے رب سے قریب تر ہونے کا جو ذریعہ تھا آج صحت اس کا ساتھ نہیں دے رہی ہے. یہ بات روزے کے بارے میں میں بہت ہی اب دردمانہ دردمندانہ یہ اپیل کرتا ہوں اپنے تمام بھائیوں اور بہنوں سے کہ آج اللہ نے صحت دے رکھی ہے, اللہ تعالیٰ نے عافیت سے رکھا ہے, روزہ رکھ سکتے ہیں. یہ روزہ بھی میرے بھائیوں یاد رکھیے, یہ بھی اللہ تعالیٰ سے قریب کرنے کا بہترین ذریعہ ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہتے تھے اپنے صحابہ سے جب آپ پیر اور جمعرات کا روزہ رکھتے تھے کہ اس دن بندوں کے اعمال ان کے رب کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں, اور میں یہ چاہتا ہوں کہ میرا نام اعمال اس جو ہے روزے کی حالت میں پیش کیا جائے. وہ روزہ روزے دار کے منہ کی وہ بو, وہ جو ہے اسمیل جو اس کے منہ سے آتی ہے, وہ رب کو ہمارے رب کو ہمارے ولی کو مشک سے بھی زیادہ پسند ہے میرے بھائیو. تو آج جب اللہ نے صحت دے رکھی ہے اگر ہم نے اس کی قدر نہیں کی اور روزہ نہیں رکھا تو کہیں کل کے دن عورت وہ لڑکی جو کہہ رہی تھی جو میں نے کہا کہ جب زمین پہ سجدہ نہیں کر پا رہی ہے کہ اپنے رب سے قریب ہونے کا وہ موقع اب نہیں ہے تو میرے بھائیو اس وقت افسوس کرنے سے کچھ نہیں ملتا. صحت دی ہے اللہ نے, تندرستی دی ہے تو روزہ رکھو اس کے لیے. اس روزے کی حالت میں رہو گے اپنے رب سے بہت قریب رہو گے. روزہ رکھو پورے طریقے سے, عزم کر لو ابھی سے کہ ہم روزہ رکھیں گے اور پورے مہینے کا روزہ رکھیں گے, اور اس رب سے مانگو دعائیں کرو کہ وہ رب جو ہمارا ولی ہے ہماری اس خواہش کو وہ ضرور پوری کرے گا, ہم کو اتنی صحت دے. اے اللہ, اے ہمارے رب, تو ہمارا ولی ہے, تو کارساز ہے, ہم تیرے عاجز اور فقیر نادار جو ہے بندے ہیں. اللہ ہم تجھ سے صحت کی عافیت کی بھیک مانگتے ہیں, توفیق مانگتے ہیں کہ آنے والے رمضان کے مہینے میں ہمیں روزہ رکھنے کی توفیق عنایت فرما. اے ہمارے رب, تو ہمیں اتنی صحت دے, اتنی عافیت سے رکھ کہ ہم آسانی سے روزے اور دیگر جو عبادات ہیں رمضان کے مہینے کی, اے اللہ ہمیں توفیق دے کہ ہم بحسن و خوبی اور اچھے انداز سے اسے ادا کر سکیں. اے ہمارے رب, اے ہمارے ولی, ہم تجھ سے دست بستہ یہ دعا کرتے ہیں کہ جہاں کہیں بھی ہمارے مسلمان بھائی مظلوم ہے, مظلومیت کا شکار ہے, اے اللہ تو ان کی مدد فرما اور ظالموں کے پنجوں کو مروڑ دے. اے اللہ تو غیب سے ان کے لیے مدد نازل فرما. اے اللہ, اے ہمارے ولی, ہم تجھ سے یہ دعا کرتے ہیں کہ تیرے اور تیرے دین کے دشمن جو تیرے دین کو تیرے دین کے ماننے والوں کو دنیا سے نیست و نابود کرنے کی سازشیں کر رہے ہیں, اے اللہ تو ان کی سازشوں کو انہی کے اوپر الٹ دے, ان کی صفوں میں انتشار پیدا کر دے اور ان پر اپنا اوہ عذاب نازل فرما
تو جو عذاب تو ظالموں پر نازل فرماتا ہے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم ورب الخالقين.